नजमा की बेटी माहम कहाँ गई है? क्या इस्लामाबाद चली गई है? आए नजमा बाजी से पूछ कर आते हैं, क्योंकि उन्होंने कोई बात की है तो इस पर बात कर लेते हैं। और रवीना आंटी तो अचानक से बीमार हो गई हैं, अल्लाह पाक उन्हें सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए। उन्हें अचानक से क्या हुआ है ये भी बात कर लेते हैं। और साथ में शानी बाजी के घर में तीसरी बार चोरी होगी, चोर डकैती करके ले गए हैं, उस पर भी बात कर लेते हैं। और साथ में सितारा से पहले तो कौसर का डिसीजन आ गया है, तो ये सारी चीज़ें आपसे शेयर करनी है। लेकिन पहले तो वही मैंने बात करनी है जो पहले किया करता हूँ कि वीडियो को लाइक। जी सिस्टर, आपने वीडियो को लाइक किया है? गुड मॉर्निंग जी, आपको बोल रहा हूँ तो वीडियो को लाइक किया है? नहीं किया ना, इसलिए मैं रोज़ कहता हूँ, आपको याद नहीं रहता। वो वाली सिस्टर, हाँ जी इधर आए प्लीज़, वीडियो को लाइक कर दें। वीडियो को लाइक किया है ना तो चैनल को सब्सक्राइब जिन्होंने नहीं किया तो वो भी प्लीज़ कर दें। और साथ में वाह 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 जो कुछ भी है। आगे बढ़ जाते हैं हम और बात कर लेते हैं नजमा बाजी के ब्लॉग पर। नजमा बाजी का एक ब्लॉग था जिसमें उन्होंने टाइटल लगा रखा था कि जी माहम इस्लामाबाद सितारा के पास चली गई है। उनका कहना था कि मुझे लोग कमेंट कर रहे हैं, एक दो दिन पहले ना किसी ने भूले चौके से कमेंट कर दिया था कि माहम इस्लामाबाद गई है सितारा के साथ। तो खैर लोगों का कहना है कि जब गांव आई थी सितारा और वहाँ से यहाँ पर आई थी फ़ारूक के बेटे के पूछने के लिए, तो यहाँ से माहम को साथ लेकर चले गए थे वो। हालांकि सितारा ने अपने किसी व्लॉग में दिखाया नहीं, बताया नहीं। तो नजमा बाजी ने स्पेशल वीडियो बनाई। मैंने कहा चलो ठीक है, हम चलते हैं नजमा बाजी के पास, पूछते हैं जाकर बात जो बताती हैं, मैं आपको आकर बता देता हूँ। तो खैर मैं वहाँ पर गया तो उन्होंने मुँह तक नहीं लगाया, कैमरे को सीधा छत की तरफ कर दिया। वहाँ पर पोला पोला पंखा हौली हौली चल रहा है। तो मैंने कहा चलो ठीक है भाई, हमने बात ही सुननी है, हमने कौन सा यहाँ पर सारी ज़िंदगी के लिए बैठे रहना है। तो उन्होंने बात बताई है, क्या बात बताई है कि मुझे टाइम नहीं मिलता बच्चों की वीडियो बनाने के लिए, माहम कहीं नहीं गई, माहम यहाँ पर मौजूद है। माहम को नहीं है, वो कह रही है कभी इस साइड पर होती है कभी उस साइड पर होती है। अब बात को ज़्यादा बढ़ा तो आपने खुद दिया है, अगर आप ना ये वीडियो बनाती तो किसी को कोई टेंशन नहीं था, लोग बोलते हैं बोलने थे। अब आपने वीडियो बनाई, माहम को आवाज़ भी दी और माहम नहीं आई, या तो आप माहम को दिखा देते कि ये माहम बैठी हुई है और या माहम को आवाज़ देते तो वो आ जाती। तो अब इसे लोग खुद ही अंदाज़ा लगा लेंगे। वैसे मुझे नहीं पता कि जब उन्होंने कैमरा पंखे की तरफ किया था तो उससे पहले जो वीडियो उनकी थी उसमें कहीं पर माहम मौजूद होगी या नहीं होगी, मुझे इस चीज़ का कोई अंदाज़ा नहीं, क्योंकि मैं तो वहीं पर, मैं उस वक्त पहुंचा था जब कैमरा पंखे छत की तरफ हो चुका था। तो अगर किसी ने देखा हो तो बताइएगा, अदरवाइज़ इग्नोर कीजिए। आगे बढ़ते हैं। रवीना आंटी अल्लाह ताला उन्हें सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए, अचानक से बिल्कुल अचानक से बीमार हो गई। अच्छा मैं बीमारी पर मजाक नहीं उड़ाता, अल्लाह ताला की ज़ात माफ़ करे, मैं मजाक भी नहीं उड़ा रहा। उनका हमेशा ना टाइटल इस तरह का होता है कि अचानक से ऐसा हो गया। अचानक से तो ऐसा होता है ना, मैं अचानक से गिर पड़ा, मुझे अचानक से ठोकर लगी, अचानक से मेरी कोनी इधर लग गई तो मुझे बहुत ज़्यादा दर्द। तो ये अचानक से बीमार होना, बंदे का पहले कोई थोड़ा सा थकावट महसूस होती है, ज़ुकाम लगता है या इस तरह। तो बहरहाल मैं उनके लिए सेहत याबी के लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक उनको सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। कभी भी मैं बीमार के बारे में कोई बात नहीं करता, चाहे जो भी हो। तो ये तो हमारी रवीना आंटी हैं ना। अच्छा तो जी आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं शानी बाजी का घर में चोरी हुई है। वो कह रही थी कि तीसरी बार उनके घर में चोरी होगी, चोरों ने घर ही उनका देख लिया है बेचारों का। वो कह रही थी कि मैं बहुत बड़ी गरीब हूँ और फिर भी हम किसी से लड़ नहीं सकते, ना मैं लड़ सकती हूँ, ना काशिफ भी सीधा साधा बंदा है, वो बेचारा किसी से लड़ नहीं सकता। तो मेरे ख्याल में पुलिस स्टेशन चले जाना चाहिए। लड़ना क्या जब चोर का आपको पता ही नहीं। आप कह रही हैं शायद हमारे गांव का हो, और वो कह रही हैं कि अगर चोर मेरी वीडियो देख रहा हो तो शाला तेरी जान ते पवे, शाला तेरा सत्यानाश होवे। अभी वो मौका नहीं है ना, शानी बाजी की चोरी हो गई है। अदरवाइज़ चोर को मैंने वो गालियाँ देनी थी कि चोर की जो है ना 7 नस्लें याद रखती। लेकिन क्या है कि साथ में शानी बाजी की चोरी का भी दुख हुआ है। देखिए पता क्या बात होती है, एक बार चोरी हो जाए ना तो बंदा अपने आप को ना बड़ा ध्यान रखना शुरू कर देता है, अपनी चीज़ें संभालना शुरू कर देता है। मेरे साथ क्या हुआ था, तकरीबन आज से 7-8 साल पहले की बात है। हाँ इतनी पहले की बात है, बल्कि हाँ इतनी पहले की बात है। उस वक़्त
کام کا ٹھیک تھا، لیپ ٹاپ بھی میں نے رکھا ہوا تھا اور ساتھ میں میرے پاس موبائل بھی اچھا تھا. اس وقت بلیک بیری موبائل ہوتے تھے تو میرے پاس موبائل تھا بلیک بیری، لیپ ٹاپ میرے پاس موجود تھا. اب رات کو کیا ہوا کہ رات کو ہم نے میں خاص طور پر اپنی بیٹھک کے اندر بیٹھا ہوا تھا، لیپ ٹاپ پر میں کوئی کام کر رہا ہوں گا یا ویڈیو دیکھ رہا ہوں گا. تو اس کے بعد اچانک سے اسے کہتے ہیں اچانک سے لائٹ چلی جاتی ہے. میں وہیں پر فون بھی چھوڑتا ہوں، لیپ ٹاپ بھی چھوڑتا ہوں، میں چھت پر آ جاتا ہوں اور سو جاتا ہوں. ٹھیک ہے، تو بجلی آ جاتی ہے. اب بجلی آتی ہے تو جو ہوتے ہیں نا باہر سے کوئی گزر رہا ہوگا، کوئی نشئی ہوگا، کوئی جو کچھ بھی ہوگا، تو اس نے وہ دیکھا لیپ ٹاپ بھی سامنے پڑا ہوا ہے، موبائل بھی سامنے پڑا ہوا ہے اور کھلی تجوری کی طرح تھا ان کے لیے. تو اس وقت ہماری ایک سائڈ کی دیوار جو تھی نا وہ چھوٹی تھی اور ہم سارے چھت پر سوئے ہوئے تھے. تو چور آیا، اس نے دیوار پھلانگی اور اندر سے لے کر وہ لیپ ٹاپ چلا گیا ہے. تقریباً مجھے نہیں پتا کہ کیا ہوا ہے یا کیا نہیں ہوا، کیونکہ ہم تو سوئے ہوئے تھے اس وقت. میرا چارجر چھوڑ گئے تھے، بلیک بیری فون لے گئے تھے اور لیپ ٹاپ لے کر چلے گئے تھے. تو مجھے اس چیز کا بہت زیادہ دکھ ہوا تھا، بہت زیادہ تکلیف ہوئی تھی. پھر ہم نے وہ دیوار جو ہے نا پوری کھڑی کر دیا اور ہر طرف سے نا سیکیور کرنے کی کوشش کی ہے. اور اب جب میں چاہے چھت پر ہی سوتا ہوں اور کسی کے مطلب ایسے چڑھنے کی کوئی جگہ بھی نہیں ہے، اس کے باوجود بھی میں چیزوں کو بڑے دھیان سے رکھتا ہوں کہ یار نہیں، ایک بار نقصان ہو گیا ہے کہ بار ایک تو نقصان اپنا ہوتا ہے اور دوسرا انسلٹ بہت زیادہ ہوتی ہے، لوگ طرح طرح کی باتیں کرنے لگ جاتے ہیں. تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے اپنا شانی باجی آپ خود بھی دھیان رکھیں. پولیس اسٹیشن ہم گئے تو پولیس والوں نے ایک بندے سے میں نے بات کی، میں نے کہا کہ یار لیپ ٹاپ چوری ہو گیا. تو اس نے کہا کچھ 30,000 روپیہ لگے گا تو سب ٹھیک ہو جائے گا. تو میں نے کہا میں لیپ ٹاپ نیا لے لوں گا، اتنے کا تو لیپ ٹاپ نہیں. تو خیر کہنے کا کل ملا کر مطلب یہی بنتا ہے کہ اپنے چیزیں خود سنبھال کر رکھا کریں اور دیواروں کا کوئی حساب کتاب لگائیں، ساتھ میں لاک کے اندر رکھیں. وہ کہہ رہی ہیں کہ میرا وہ فون جس میں ہماری ویڈیو یوٹیوب کی چلتی ہیں تو وہ بھی چوری ہو گیا ہے. تو اب کیا کہا جا سکتا ہے، اللہ ان لوگوں کو غارت کرے جو اس طرح کے معاملات کرتے ہیں. اور شانی باجی کو بجائے یہ کہ یہاں پر گالیاں دینے کے لیے بیٹھ جائیں اور پولیس رپورٹ ضرور درج کروا دیں. اگر آپ پولیس رپورٹ درج کروا دیں گے تو کم از کم اتنا تو پتہ ہوگا کہ نیکسٹ ٹائم کہ ہم نے وہاں پر نہیں جانا، یا پولیس آئے گی انویسٹیگیشن کرے گی. آج کل پنجاب میں تو جو ہے بہت زیادہ سختی ہے ان چیزوں کو لے کر، اور یہ بھی پنجاب سے بلانگ کرتے ہیں. تو خیر اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو غارت کرے اور اللہ پاک سب کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے. آگے بات کر لیتے ہیں ستارہ کا فائنلی جی بگ ڈیسیجن پر. اب ستارہ نے جو کل ویڈیو بنائی تھی اس میں انہوں نے کہا تھا کہ میں بہت بڑا ڈیسیجن لینے والی ہوں اور ہو سکتا ہے کہ یہ ڈیسیجن آپ لوگوں کو پسند نہ آئے. تو اب دیکھیں بہت زیادہ لوگ جو ہے نا وہ ستارہ کو کمنٹ کر رہے تھے کہ اس کے بعد آپ نے ڈیسیجن لیا تو آپ پیچھے مت ہٹنا. کوثر جو ہے وہ ہر وقت آپ کا جو ہے نا وہ اطمان کرتی رہتی ہے، آپ اس کے لیے اتنا کرتی ہیں اور بدلے میں اس کا منہ چڑھا ہی رہتا ہے. ادھر ساجد بھائی جو ہیں وہ ہر وقت کوثر کرتے رہتے ہیں. تو ساجد نے بھی کل اپنے بلاگ میں بتایا تھا کہ کوثر جو ہے کیوں نہیں آئی یا اسے کیوں نہیں بلایا گیا. تو یہ ساری چیزیں دیکھتے ہوئے نا لوگوں نے یہی اندازہ لگایا تھا کہ ستارہ جو ہے وہ کوثر کے بارے میں ڈیسیجن لینے والی ہے. وہیں پر کوثر کی جو مطلب محبت کرنے والی بہنیں ہیں جو اس کے فین ہیں، اصل میں ستارہ کی نفرت کی وجہ سے وہ اس کے فین بنے ہوئے ہیں کوثر کے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ تم کیا ڈیسیجن لوگی. ایک میں نے کمنٹ پڑھا وہ کہہ رہے تھے کہ کوثر جو ہے وہ تم سے آلریڈی تنگ ہے، تو تم نے اس کے بارے میں کیا ڈیسیجن لینا ہے. تو میں نے کہا کہ یار دیکھیں کوثر پہلے ڈیسیجن لے کر بیٹھی ہوئی ہے کہ وہ ستارہ سے تنگ ہے. اب کوثر کس بات سے بھائی تنگ ہوگی؟ کوثر کو کیا کرنا پڑتا ہے؟ کوثر کو ستارہ کے بچوں کے لیے کوئی چیزیں کرنی پڑتی ہے، یا اس کے بچوں کو کوئی کپڑے سی دینا، یا چھوٹی عائد کے لیے کوئی کپڑے وغیرہ سی دینا. اگر کوثر کو اتنا زیادہ اچھے کپڑے سینے کا نا فن آتا ہے، آپ کو پتہ ہے نا. تو کبھی کبھار بندہ کہتا ہے ساجد ہے جا وہاں سے نا کوئی 2 سوٹ کپڑوں کے لے آنا، اور وہ اچھے سے پیارے سے سی کر ستارہ کے بچوں کو دے دے.
تو کتنا زیادہ ستارہ کے دل میں ان کی محبت پیدا ہوگی۔ آپ اگر بڑے سے ناراض بھی ہیں اور اس کی اولاد سے آپ محبت کرتے ہیں تو بڑا کا جو دل ہے نا آپ کے لیے خود بخود آپ کے لیے اس کے دل میں محبت پیدا ہو جائے گی۔ تو میں نے تو آج تک نہیں دیکھا کہ کوثر ایسا کر رہی ہو۔ ادھر سے ستارہ جو ہے وہ اس کے بچوں کے لیے کپڑے لے کر جا رہی ہے، یہ ابراہیم کے لیے شاپنگ ہو رہی ہے، یہ اس کے لیے ہو رہی ہے، یہ اس کے لیے ہو رہی ہے۔ تو کبھی کوثر کو بھی کر دینا چاہیے۔ آج تک میں نے تو نہیں دیکھا کہ کوثر کہہ رہی ہو کہ یہ ساجد آپ نے کپڑے لے کر آنے ہیں، میں نے آیت اور طیبہ کے سی کر بھیجنے، تو ایسا تو ہونا چاہیے نا۔ تو بہرحال ستارہ نے جو یہ کہا ہے کہ آپ لوگوں کو ڈیسیژن شاید میرا پسند نہ آئے، تو ڈیسیژن کوئی بہت زیادہ سخت ہو سکتا ہے کہ ستارہ کہے کہ کوثر جو ہے اب میرے ساتھ رہے گی۔ یہ جو ساجد بھائی ادھر ادھر جاتے ہیں تو یہ بار بار نہیں ہو سکتا، یہ گھر کا کرایہ میں نہیں دے سکتی تو وہ بھی ادھر ہی رہے گی، گھر جو بہت بڑا ہے۔ تو اس وجہ سے آپ لوگوں کو پھر بنے گی ٹینشن بنے گی یا آپ کو میرا ڈیسیژن پسند نہ آئے۔ تو دیکھتے ہیں کہ آج کا ڈیسیژن کیسا ہے، تو ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔